بسم اللہ الرحمن الرحیم بہی نستعین انہو خیر و ناصر و اما بعد آج ہم اس ویڈیو میں گفتگو کریں گے کہ ہمارے اعمال کے بدلے میں جو ہمیں ثواب ملتا ہے اس میں ہمارے عقل کی کتنی تاثیر ہے اس گفتگو کو شروع کرنے سے قبل ضروری ہے کہ ہم سب سے پہلے عقل کی تعریف کریں اور تعریف کرنے میں سب سے پہلے ہم عقل کا لغوی معنی دیکھتے ہیں لغوی معنی میں عقل کمانا امساک ہے رکنا ہے بچنا ہے نگہداری کرنا ہے لفظ عقل عقال سے بنا ہے اور عقال اس رسی کو کہتے ہیں کہ جس سے شترے بے مہار کو قابو کیا جاتا ہے تو پس گویا کہا جاتا ہے کہ عقل وہ ہے کہ جس کے ذریعے ہم اپنی خواہشات نفسانی کو قابو کرتے ہیں اور لغت میں عقل کا مطلب فاہم و ادراک بھی ہے اور قرآن مجید میں بھی انہی معنی کی تائید ہوتی ہے کہ قرآن مجید جو ہے وہ فہم اور ادراک کے معنی میں عقل کا زیادہ استعمال کرتا ہے اس کے علاوہ عقل کے بارے میں بہت سی دیگر فلسفی مباحث بھی موجود ہیں کہ جو ہمارے موضوع سے اس وقت خارج ہیں اسلامی تعلیمات میں تفکر و تدبر کو بہت زیادہ اہمیت دی گئی ہے اور لفظ عقل جو ہے اور اس کے مشتقات جو ہیں وہ تقریباً انچاس مقامات پر ان کا استعمال ہوا ہے اور اکثر یہ استعمال جو ہے یہ کفار اور منافقین کے حوالے سے ہوا ہے اس لیے کہ وہ حق کی معرفت نہیں رکھتے قرآن مجید میں لا یاقلون لا لایہ افلا یتدبرون جیسی تعبیر کا استعمال آپ کو بہت زیادہ من نظر آئے گا حضرت پیامبر اکرم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے اور ایک اور جگہ پر آپ نے فرمایا کہ جس کا عقل نہیں ہے اس کے پاس دین بھی نہیں ہے حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے فرمایا العقل خلیل المومن عقل جو ہے وہ مومن کا دوست ہے اور حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا عقل حق و باطل کی تمیز کر سکتا ہے اور بے ایمان انسان جو ہے وہ عقل سے چونکہ آری ہوتا ہے لہذا وہ حق و باطل کی تشخیص نہیں کر سکتا اور آج بھی روز مرہ کی زندگی میں اگر ہم عقل سے اور دلیل عقلی کو دیں تو طرف مقابل جو ہے وہ اسے جلد قبول کر لیتا ہے اور جب ہم کوئی عمل انجام دیتے ہیں اور وہ عمل خدا کی بارگاہ میں مورد قبولیت قرار پاتا ہے تو پروردگار ہمیں اس کا ثواب عطا کرتا ہے اور اس ثواب میں ہمارے عقل کی کیا حیثیت ہے ہمارے عقل کا کیا مقام ہے ہمارے عقل کا کیا وجہ ہے کہ جس کی بنا پر جو ہے وہ ہمیں ثواب ملتا ہے ایک حدیث جو ہے وہ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے بیان ہوئی ہے کہ جس میں سلیمان حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت میں کسی شخص کے اعمال کے حوالے سے گفتگو کرتے ہیں اور امام صرف ایک سوال کرتے ہیں کہ اس کا عقل کیسا ہے کیف عقل تو کہتا ہے جی مجھے اس کے عقل کے بارے میں پتہ نہیں ہے تو امام نے فرمایا اناب علا قدر عقل اور یہاں پر اس بات کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ثواب کہ جو ہمیں عمل صالح انجام دینے کے صورت میں ملتا ہے اور عمل صالح انجام دینے کے لیے ضروری ہے کہ ہمارا خدا پر ایمان ہونا چاہیے پھر ہم عمل صالح انجام دیں اور عمل صالح جب پرور عالم کی قبولیت کا درجہ حاصل پات، حاصل کر لیتا ہے تو پھر خدا بند عالم اس پر انسان کو جو ہے وہ ثواب عطا کرتا ہے اس لیے کہا گیا کہ اگر کوئی شخص یا ایک جماعت جو ہے وہ ایک ہی عمل کو انجام دیتی ہے تو ان کے جو عمل کا ثواب ہے وہ ایک جیسا نہیں ہے مثال کے طور پر اگر باجمات نماز پڑھی جائے تو سارے نمازیوں کا ثواب بھی ایک جیسا نہیں اسی طرح حج کے جو ایک اجتماعی عبادت ہے سارے حاجی حج کر رہے ہوتے ہیں لیکن ہر حاجی کے ثواب ایک جیسا نہیں ہوتا باوجود اس کے کہ پروردگار عالم جب بھی کسی کو عطا کرتا ہے تو وہ اپنے فضل و کرم کو اس میں شامل کرتا ہے اور وہ بندے کے عمل سے زیادہ عطا کرتا ہے لیکن اس کی یہ زیادتی عطا کے اندر انسان کی معرفت جو ہے اس کا بہت زیادہ عمل و دخل ہوتا ہے اور اس کی پھر ایک عقلی دلیل یہ ہے کہ عدالت ایک ایسا واحد نقطہ ہے کہ اگر دنیاوی معاملات میں بھی انسان جو ہے وہ معاشرے میں اگر عدالت کا اصول کار فرما ہو اور کوئی فیصلہ جو ہے وہ عدالتی پیرامیٹرز کے مطابق انجام پا جائے تو لوگ اس پر جو ہے وہ اعتراض نہیں کرتے گویا عدالت خود عقل ان... انسانی تسلیم کرتی ہے کہ عدالت کے بعد مجھے حق کے اعتراض جو ہے وہ نہیں ہے اب کسی کے ذہن میں یہ سوال آ سکتا ہے کہ سارے بندوں نے عمل ایک جیسا انجام دیا خدا پر ایمان رکھا عمل صالح کو انجام دیا تو ثواب ایک جیسا کیوں نہیں ہے تو اس کے جواب میں کہا جائے گا کہ بے شک عمل ایک جیسا ہے لیکن امام کے فرمان کی روشنی میں ثواب جو ہے وہ اس کی عقل و معرفت کی بنیاد پر ہے جب سارے افراد ایک جیسا عمل کرتے ہیں اور دنیاوی اعتبار سے بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اگر آپ جو ہیں وہ ایک جیسے ٹولز جو ہیں وہ مصور کو دے دیں یا طالب علموں کو ایک جیسے ٹول دے دیں سارے کھلاڑیوں کو حتی ایک جیسا موقع ملتا ہے لیکن ہر ایک کی کارکردگی جو ہے وہ ایک جیسی نہیں ہوتی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے جو اعمال ہیں اس میں ایک جیسا ہونا کافی نہیں ہے بلکہ وہاں پر جو اصل کارکردگی جو ہوتی ہے وہ اس عمل کی بنیاد پر جو ہے وہ ملتی ہے چونکہ دنیاوی امور میں یہ چیزیں ہمیں نظر آ جاتی ہیں لہٰذا ہم اس میں اتنی پریشانی کا ادھار نہیں کرتے اور اخروی امور میں چونکہ ہمیں بظاہر نظر نہیں آ رہے ہوتے تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ خدا نہ خاصت زیادتی ہو لیکن ایک مومن اور ایک مسلمان اچھی طرح سے جانتا ہے کہ وہ جب کسی عمل کو انجام دیتا ہے اور خدا بند عالم اسے قبول کر لیتا ہے تو پھر اس کا اجر و ثواب اس عمل کے مطابق نہیں بلکہ اس عمل سے بڑھ کر دیا جاتا ہے اور یقیناً وہ جو بڑھ کر ہے اس میں اگر عقل اور معرفت بھی اپنی جگہ پر موجود ہوگی تو یقیناً اس میں برابری نہیں ہوگی اس میں کئی گنا جو ہے وہ اضافہ ہو جاتا ہے تو آخر میں دعا کرتے ہیں کہ پروردگار ہمیں اپنے اعمال کو عقل و معرفت کی روشنی میں انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ وہ اعمال جو ہیں وہ خدا کے لطف و کرم کے علاوہ ہمارے عقل کی وجہ سے پروردگار کا لطف و کرم بھی اس میں زیادہ شامل ہو